अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और शो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। लेकिन मैं आज आउटडोर में हूँ और आप पीछे ये आवाज़ें सुन रहे होंगे। हम नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद का इसके बाहर हैं और यहाँ पे मुजाहरा हो रहा है। मारूफ जो सहाफ़ी हैं, हमारे नौजवान साथी सिद्दीक जान की गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ और उनके हवाले से जो आज अदालत में पेशी भी हुई थी और बड़ी उसमें बहस मुबाहिसा हुआ। और सहाफ़ी इसलिए इकट्ठे हुए कि क्योंकि अब ये खौफ पैदा हो गया है कि अगर एक सहाफ़ी के ख़िलाफ़ दहशत गर्दी का मुकदमा दर्ज हो सकता है तो इसका मतलब है कि एक रास्ता खोल दिया गया है कि बाकी ऐसे और सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ भी मुकदमात कायम करने के लिए जो हुकूमत से इत्तेफाक नहीं करते, जो हुकूमत पे तनकीद करते हैं, जो हुकूमत के सहूलतकार हैं उनके ख़िलाफ़ बात करते हैं, या जो अपना मुद्दा बयान करने में कोई हिचकिचाहट नहीं महसूस करते। इज़हार राय की आज़ादी सबको हासिल है, सबको हासिल होनी चाहिए। अगर इमरान खान के ख़िलाफ़, उनकी पार्टी के ख़िलाफ़, रहनुमाओं के ख़िलाफ़ सुबह दोपहर शाम प्रेस कॉन्फ्रेंसें होती हैं, बयानात जारी होते हैं, तो उनके हम ख्याल उन्हीं बयानात को फिर अपने यूट्यूब्स के ज़रिए, टेलीविज़न चैनल्स के ज़रिए सुबह दोपहर शाम उसकी गर्दान हमें सुनाते रहते हैं। तो अगर इमरान खान के कोई हामी हैं, अगर उन्होंने कोई ऐसी बात की है तो उनको क्यों निशाना बनाया जाए। और फिर ख़ास तौर पे सिद्दीक जान, उसके ज़ाती नज़रियात कत नज़र, उसके ख़िलाफ़ जो जिस नौइयत का मुकदमा बना है वो बहुत ज़्यादा क्वेश्चनेबल है। तो इसीलिए हमने सोचा कि हम आपकी मुलाकात करवाते हैं शाहिद सकलैन साहब से। वो चूँकि कल यानी पीर के रोज़ मुसलसल उनके साथ थे और उनकी गिरफ़्तारी से कुछ देर पहले तक सब इकट्ठे थे। तो हम आइए पूछते हैं शाहिद साहब से कि सिद्दीक जान की गिरफ़्तारी किन हालात में हुई, और ये कि जब अदालत में ये लोग उनको पेश किया गया तो शाहिद साहब भी उधर मौजूद थे, वहाँ पे फिर क्या बहस मुबाहिसा हुआ, क्या मुकालमा हुआ जज और वकलाए सफाई और जो प्रोसिक्यूटर है उनके दरमियान। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहिद सकलैन हूँ, सहाफ़ी हूँ। पिछले कोई 18-19 साल से इस्लामाबाद में। सिद्दीक जान भाई भी है, दोस्त भी है। कल का दिन हमने इकट्ठे गुजारा बिकॉज़ हम कहीं गए हुए थे और वहाँ से हमारी वापसी जो है वो तकरीबन कुछ 7:30 बजे के अराउंड हुई। 7:30 बजे उसको बोल टीवी के बाहर मैंने उतारा, क्योंकि उसने 7 बजे से 8 बजे उसका अपना एक प्रोग्राम होता है बोल टीवी पे, तो उसमें बैठना था। वहाँ उतार के जब मैं घर पहुँचा तो मुझे इत्तला मिली कि उसको तकरीबन कुछ 9:30-10 बजे के करीब जो है वो चंद नामालूम अफराद, उस वक्त तो बताया गया, ज़ाहिर बात है क्योंकि उस वक्त तक कोई इल्म नहीं था कि उसको किसने उठाया है। CCTV फुटेज हम लोग बोल टीवी के बाहर आ गए। समी इब्राहिम साहब, दूसरे हमारे जो अनवर रज़ा साहब वगैरह जितने भी हमारे सहाफ़ती यहाँ नुमाइंदे हैं हमारी यूनियंस के, वो भी मौजूद थे। तो हमने वहाँ पे CCTV फुटेज वगैरह देखी तो हमें अंदाज़ा हुआ कि ये तकरीबन कोई 8 से 10 लोग थे जिन्होंने सिद्दीक जान को उसके ऑफ़िस के बाहर से उठाया और एक गाड़ी स्विफ्ट जो है उसमें वो ले गए। लेकिन उनके साथ जो है वो अपारा थाना का SHO भी मौजूद था। बहरहाल हम थाना अपारा गए और वहाँ पे हमने मालूम किया तो उन्होंने कहा जी कि वो हमारे पास नहीं है, शायद उसको रमना पुलिस स्टेशन वाले ले गए हैं। तो रमना वालों के पास गए तो उन्होंने कहा जी हमारे पास भी नहीं है। फिर उसके बाद हमको इस्लामाबाद के तकरीबन 4 से 5 थाने हैं, वहाँ पे हमारा जाना हुआ और ये सिलसिला तकरीबन रात 3-3:30 बजे तक जारी रहा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें कोई क्लू नहीं मिल सका और ना ही पुलिस ने तस्लीम किया कि वो हमारे पास मौजूद है। बहरहाल हमें फिर सोर्सेज से इत्तला आता है कि आज शायद उसको सुबह जो है CTD अदालत में जो है जो एंटी अपना इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत है उसमें पेश किया जाएगा। तो हम कल आज सुबह से जो है वहाँ पे मौजूद थे, तकरीबन कोई 8 बजे करीब हम पहुँच गए थे। मैं यही पूछना चाह रहा था कि अदालत में फिर क्या होता रहा है? सर अदालत में जो है आज जब पेश किया गया, पहले तो हम सुबह से मौजूद थे, 3 टाइम बताए गए, नहीं पेश किया गया। जज साहब के पास हम लोग गए तो जज साहब ने कहा कि जी मैं यकीनी बनाता हूँ। जज साहब ने ऑर्डर किया, प्रोसिक्यूटर ने बताया कि जी आज ही पेश करेंगे। तो बहरहाल फिर पुलिस जो इस्लामाबाद की है उसने अपने सोशल मीडिया ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया कि जी सिद्दीक जान गिरफ्तार है और हम उसको आज पेश करेंगे। उन्होंने आज पेश किया। अदालत में बड़ी हैरान कुन आज समाअत थी, बहुत ही हैरान कुन चीज़ सामने आई। वो ये थी कि सिद्दीक जान के ऊपर जो FIR थी, जो कि चंद PTI के जो रहनुमा हैं उनके ख़िलाफ़ जुडिशल कम्प्लेक्स के ऊपर जो मामला हुआ था उसकी FIR थी, उसके तहत सिद्दीक जान को गिरफ़्तार किया गया था, जिसमें सिद्दीक जान नॉमिनेटेड ही नहीं था। और उसके अलावा जब अदालत ने बाकायदा तौर पे पूछा प्रोसिक्यूटर से और वहाँ पे जो पुलिस के तफ्तीशी आए हुए थे कि जी आपको कोई एविडेंस मिला है सिद्दीक जान के ख़िलाफ़, आपने इसको गिरफ़्तार किया, आपने इसको उठाया, तो उनका जवाब नफ़ी में था। फिर उनसे पूछा गया कि जी आपने जय वक़ूआ का दौरा किया, तो उनका जवाब नफ़ी में था। बहरहाल ये एक आपको पता है जैसे वहाँ पे जो वकील साहब थे सिद्दीक जान की तरफ से जिन्होंने रिप्रेजेंट किया,
انہوں نے بھی یہی بتایا عدالت کو کہ یہ ایک فیبریکیٹڈ کیس ہے جو کہ اسپیشلی آج کل استعمال ہو رہا ہے جرنلسٹ کے خلاف اور ان کی آواز خاموش کرنے کے لیے۔ بہرحال صدیق جان کی سماعت جو ہے تقریباً اس کیس کی سماعت تقریباً 1 گھنٹہ کے قریب جاری رہی، جس میں دونوں طرف کے پروزیکیوٹر صاحب نے بھی اور وکیل صاحب نے اچھی خاصی جو ہے وہ لینتھ میں دلائل دیے، اور انہوں نے جو پولیس کا کیس تھا وہ حیران کن طور پہ پولیس پروو ہی نہیں کر سکی۔ پولیس نے صرف جو ایک کیس بنایا وہ ایک ویڈیو کے اوپر تھا، اور حیران کن طور پہ جوڈیشل کمپلیکس جو ہے اس میں یہ وقوع ہوا تھا جس کی FIR ہے، لیکن جو صدیق جان کی ویڈیو پیش کی گئی اور صدیق جان کو جس کیس میں انہوں نے اٹھایا ہوا تھا وہ جوڈیشل کمپلیکس سے تقریباً 50 سے 100 میٹر دور چودھری پلازا ہے، جس کے اوپر جو ہے انہوں نے ویڈیو جو ایک آئی ہے اس کے حوالے سے اٹھایا۔ بہرحال جج صاحب نے تقریباً جو وکیل صاحب نے اس میں دلائل دیے تقریباً یہ کیس ختم ہو گیا تھا، اور یہ ڈسچارج کا کیس جو ہے تقریباً لگ رہا تھا ہم سارے صحافی دوستوں کو، لیکن جج صاحب نے پھر وکیل صاحب کو کہا جو صدیق جان کے وکیل تھے کہ جی میں چاہتا ہوں کہ پروزیکیوشن کو بھی فیئر ٹرائل کا موقع دیا جائے، جو اس کے لیے میں 24 گھنٹے کا ریمانڈ دیتا ہوں، لیکن ساتھ انہوں نے یہ پابند کر دیا کیونکہ صدیق جان نے عدالت میں بتایا تھا کہ جی مجھے کھانا نہیں دیا گیا اور 24 گھنٹوں سے انہوں نے کسی بنیادی انسانی حقوق جو ہے وہ میرے پورے نہیں کیے گئے، تو عدالت نے پابند بنایا پولیس کو، اور انہوں نے کہا کہ جی آپ ایک تو کھانا دیں گے، اور عدالت نے باقاعدہ طور پہ انتباہ کی اور سخت الفاظ میں انتباہ کی پولیس کو کہ میں کل یہ نہ سنوں کہ ان کے ساتھ کوئی غیر انسانی رویہ روا رکھا گیا ہے، تمام ان کے حقوق پورے کیے جائیں، اور کل تک اگر آپ کے پاس ٹائم ہے، کیونکہ پولیس نے 10 دن کا ریمانڈ مانگا تھا کہ جی ہم نے فوٹوگرامیٹری ٹیسٹ کروانا ہے، ہم نے وائس میچ کرنی ہے، ہم نے پتہ نہیں شیل برآمد کروانا ہے جو صدیق جان نے چوری کیا تھا، بہت ساری چیزیں تھیں، لیکن جو ہے پولیس کو باقاعدہ طور پر پابند بنایا گیا اور کہا گیا کہ 24 گھنٹے کے اندر جو ہے آپ کل تک جو بھی آپ نے کرنا ہے کریں، اور کل جو ہے ان کو پیش کریں، اگر آپ کچھ اور پیش کر سکیں ٹھیک ہے، نہیں تو کل صدیق جان کو جو ہے وہ اس کیس سے ڈسچارج کر دیا جائے۔ تو یہ تشویشناک ہے کہ پہلی مرتبہ دہشت گردی کو کوئی دفعہ لگا دی گئی ہے ایک صحافی کے اوپر، وہ بھی ایک شیل کی تلاش میں۔ سر اس معاملے کو نہ صرف وکیل صاحب نے اٹھایا بلکہ ہمارے صحافی جتنے بھی دوست تھے، ہمارے یہاں پہ پریس کلب کے پریزیڈنٹ انور رضا صاحب موجود تھے، ثاقب بشیر صاحب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابقہ صدر ہیں یونین کے، اس کے علاوہ کیانی صاحب موجود تھے، ہمارے مختلف صحافی دوست جتنے بھی موجود تھے، انہوں نے جج صاحب کو بارہا بلکہ آج تو 10 صحافیوں نے ایفیڈیوٹ دیا ہے کہ جی ہم صدیق جان کے ساتھ موجود تھے، صدیق جان نے ایسا کچھ نہیں کیا، اور جج صاحب کو بارہا باور کروایا گیا کہ دیکھیں جج صاحب یہ بہت ہی عجیب سا پریزیڈنٹ سیٹ ہونے جا رہا ہے کہ پہلے جو ہے صحافی جو ہے ان کے خلاف سائبر کرائم کے تحت مقدمے درج ہوتے تھے، اور آج جو ہے حیران کن طور پر صحافی جو قلم کا مزدور ہے، جو حقائق جو حقیقت جو ہے وہ بیان کرتا ہے، لوگوں کے سامنے عوام تک پہنچاتا ہے، اس کو دہشت گرد بنا کے پیش کیا جا رہا ہے۔ کیونکہ میں آپ کو ایک چیز ضرور بتانا چاہوں گا کہ جب صدیق جان کو لایا گیا تو اسے کالا کپڑا لا کے ڈالا جا رہا تھا، جس پر ہم نے جج صاحب سے ریکویسٹ کی کہ یہ مت کریں، آپ ایک صحافی کو دہشت گرد کے طور پہ پورٹرے کر رہے ہیں تو یہ بڑا غلط ہوگا، تو جج صاحب نے آرڈر کیا کہ جی کالے کپڑے میں مت لایا جائے، صدیق جان کو پھر ویسے ہی لایا گیا، تو بڑا بارہا کہا گیا صحافیوں کی طرف سے کہ جی آپ اسے دہشت گردی کا معاملہ مت بننے دیں، لیکن ظاہری بات ہے جج صاحب کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو تھا، آپ کو پتہ ہے عدالتیں جو ہے وہ قانون کے تحت اور اپنی ظاہر ہے ان کی ایک ہوتی ہے دونوں طرف کے دلائل کو دیکھتے ہوئے، تو باقاعدہ عدالت نے کہا کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ جو پروزیکیوشن ہے ان کو بھی فیئر ٹرائل کا موقع دیا جانا چاہیے، 24 گھنٹے کا ٹائم دیا، انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ 24 گھنٹے میں اگر کچھ پروو کر سکے کچھ لا سکے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر صدیق جان کو کل جو ہے وہ ہم ڈسچارج کر دیں گے۔ جی تو دوستو آپ نے شاہد ثقلین صاحب کی باتیں سنی صدیق جان کے حوالے سے کہ گزشتہ روز ان کی گرفتاری کے وقت کیا کچھ ہوا، انہوں نے بیسکلی ایک آنکھوں دیکھا حال پیش کیا، اور ساتھ ہی خصوصی عدالت میں صدیق جان کی تقریباً 20 گھنٹے کی پیشی کے بعد جو دلائل وغیرہ پیش ہوئے، جو پیشی ہوئی، اس میں کیا ہوا، اس کا بھی حال آپ نے شاہد ثقلین صاحب کی زبانی سنا۔ صدیق جان دراصل ایک انفرادی یا پہلا کیس نہیں ہے، بلکہ ایک علامت ہے، علامت اس ذہنیت کی ہے، ترقی پذیر ممالک میں اس جاگیردارانہ کہہ لیں، اس کو قبائلی سوچ کہہ لیں، جو کہ اشرافیہ جس کا اظہار کرتے رہتے ہیں، حکمران اشرافیہ، اور جن کے لیے تنقید، جن کے لیے اختلاف رائے قابل قبول نہیں ہے۔ پاکستان میں مارشل لاء کے زمانے میں تو یہ ہوتا رہا ہے، مختلف مارشل لاؤں کے زمانے میں، لیکن سویلین حکومتوں کے دوران بھی کئی مرتبہ صحافیوں کو زیادتیوں کا سامنا کرنا پڑا، چاہے وہ نواز شریف صاحب کی حکومت تھی، بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت تھی، پی ٹی آئی کی حکومت میں بھی صحافیوں کے ساتھ کچھ نہ کچھ بعض صحافیوں کے ساتھ زیادتیاں ہوئیں، اس کا بہت چرچا بھی آپ سن رہے ہوں گے، جنرل باجوہ اور طلعت حسین ایک دوسرے پہ اب الزامات لگا رہے ہیں کہ کس نے کس کو نوکری سے نکلوایا اور کس نے کس کو نوکری دوبارہ دلوائی، اور یہ بھی ایک بہت افسوسناک پہلو ہے
ہماری سیاسی اور صحافتی زندگی کا پاکستان میں. اور ٹی وی چینلز مطلب بند ہوتے رہے ہیں، پیمرا کے ذریعے ان کو سسپینڈ کیا گیا، آف ایئر کیا گیا، جرمانے بھی ہوتے رہے ہیں. اور البتہ کسی بھی صحافی کے خلاف دہشت گردی کے تحت ایف آئی آر غالباً پہلی مرتبہ درج ہوئی، اور بڑا نیک نامی کمائی ہے ہمارے اتھارٹیز نے کہ اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ 7 کے تحت صدیق جان کا جو مقدمہ ہے اس میں بھی پاکستان کے لیے انہوں نے، جن لوگوں نے بھی مقدمہ بنایا ہے انسداد دہشت گردی ایکٹ 7 کے تحت، پاکستان کے لیے انہوں نے کافی نیک نامی کمائی ہے. اور دنیا بھر سے پیغامات بھی آئے ہیں کہ صدیق جان کے ساتھ انصاف کیا جائے، اس کو رہا کیا جائے. اللہ کرے وہ جلدی رہا ہو جائے گا، لیکن بھلے یہ کام آپ نے 24 گھنٹے کے لیے کیا یا 36 گھنٹے کے لیے کیا، یہ ذرا سوچئے کہ اس قسم کے اقدامات کے ذریعے آپ نے مسائل سے دوچار اپنے اس پیارے ملک کے امیج کے ساتھ کیا کچھ کر دیا ہے، اور کتنا آپ اس ملک کو بدنام کریں گے، کس حد تک پاکستان کے امیج کو انہی چھوٹے چھوٹے کاموں کے ذریعے اپنے باسوں کو خوش کرنے کے لیے یوں ہی بدنام کرتے رہیں گے پاکستان کے امیج کو.